لیگی ترجمانوں کی نیب ترمیمی آرڈیننس پر سیاست افسوسناک ہے. وزیراعظم کا دامن صاف، احتساب کا کوئی خوف نہیں. فردوس عاشق اوان کا ٹویٹ، علاج معالجے کی سہولت ریاست کی ذمہ داری ہے. پرائیویٹ میڈیکل کالجز میں پیسوں سے سیٹیں خریدی جاتی ہیں، ایسے ہی ڈاکٹر پھر سڑکوں پر آ کر احتجاج کرتے ہیں. معاون خصوصی کا تقریب سے خطاب. عمران خان، میں ڈنگے کی چوٹ پہ کہتی ہوں کہ ہی از ناٹ اے پولیٹیشن. میں کہتی ہوں آئی ایم ناٹ اے پولیٹیشن، کیونکہ سیاست دان بننا، سوشل ورکر بننا دو مختلف چیزیں ہیں. اور جو سوشل ورکر ہوتا ہے وہ جب کسی منصب پہ، مرتبے پہ پہنچتا ہے تو اس کی پرائیورٹیز انسانیت اور انسانی کاز کے ساتھ اتنی ڈیپ روٹیڈ ہوتی ہیں. میں میڈیکل، پرائیویٹ میڈیکل کالجز کے خلاف نہیں ہوں، لیکن مجھے دکھ ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ جو پبلک میڈیکل کالجز میں پڑھنے والے ہیں وہ میرٹ پہ دن رات محنت کر کے ان میڈیکل کالجز میں ایڈمیشن لیتے ہیں، تو دوسری طرف پیرالل سرمایہ داروں کے بچے ان مالداروں کے بگڑی ہوئی اولاد جو میرٹ پہ نہیں آتی، تو وہ پیسے سے سیٹیں خرید کے اس میڈیکل شعبے کے اندر جب اس بچے کو داخل کرواتے ہیں جس کی کمٹمنٹ میڈیکل کاز کے ساتھ نہیں ہے، جو میرٹ پہ نہیں آیا، لیکن چونکہ اس کے والد کو سٹیٹس چاہیے، اس کی والدہ کو اس کے لیے اچھا رشتہ چاہیے، کہ اس کے ساتھ لیبل لگ جائے کہ یہ ڈاکٹر ہے.